السلام علیکم بھراؤ، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تکڑے مست راضی؟ یہ ساری ویڈیو شوال دے چندر دے حوالے نال ہے۔ سویرے آخری روز ہے یا عید ہے، وہ دالے جاڑے یہ ویڈیو سوک میں دسنا، لیکن اندر کو پہلے اپنے بھراؤں کو ایک چھوٹا جہاں عرض کرنا وا، سارا یوٹیوب دے اتنے سعودی نیوز سرائیکی دے نام دا چینل ہے، ایک سبسکرائب کر گنا ہے، نال گھنٹی دا بٹن ہوندا ہے، ایک کھولتے والا آل دے اتنے انگل مار چھڑا ہے۔ ان کا یہ فائدہ تھی جی میں ویڈیو اپلوڈ کرے سا براہیں کو سب کو پہلے ان کا نوٹیفکیشن ملوے سی اپنے موبائل سے تسا دیکھ سک سو گو۔ ان کی بھی وجہ یہ جی ویڈیو ترائے منٹ نے گھٹ ہو سی، وہ فیس بک پیج کے اتنے میں اپلوڈ نہ کرے سا، ان خاطر تسا یوٹیوب کے اتنے سعودی نیوز سرائیکی کو سبسکرائب کر گنو، جی میں ایڈو خبر اپلوڈ کرے سا اپنے براہیں کو ملوے سی۔ سعودی عرب اج شوال کا چندر نظر کہیں آیا، سویرے بہت دالے جاڑے روزہ ہو سی، عید خمیس والے جاڑے ہو سی۔ سعودی سپریم کورٹ اجن تک ان کا اعلان کہیں کیا، یہ ماہر فلکیات دسنے پین تو محکمہ موسمیات کے اہلکار دسنے پین، تھوڑی دیر تک سعودی سپریم کورٹ ہی ان کا اعلان کر دے سی۔ سویرے بدھ والے جاڑے روزہ ہو سی، خمیس والے جاڑے عید ہو سی۔ سعودی عرب 13 مئی 2021 کو، باقی یہ خبر اجن تک سوکو کا ہی نہ دیتی ہو سی، میں ڈائریکٹ یہ سعودی ٹی وی چینل تو خبر چاہتی بیٹھا وا۔ ٹھیک ہے براؤ، یہ سعودی عرب کی ایک اہم خبر ہے، میں کہ اپنے براؤ شیئر کرا چاہ، یہ ویڈیو پسند آئے تو ایک لائک بھی کرائے تو بینے براؤ شیئر بھی کرائے۔ اللہ حافظ۔